صلح حسن کا غور سے دیکھو تو آئینہ، قیدی معاویہ ہے، حکومت حسن کی ہے۔ یہ تھے جناب فرید مصطفیٰ صاحب، جن سے آپ ان کا کلام سماعت فرما رہے تھے۔ شہادتوں میں عزا اور ولادتوں میں جشن، یہی تو دونوں ہیں انداز زندگی والے۔ شہادتوں میں عزا اور ولادتوں میں جشن، یہی تو دونوں ہیں انداز زندگی والے، یہی تو دونوں ہیں انداز زندگی والے۔ اور معاویہ نے تبرع کیا تھا مولا پر، معاویہ پر تبرع کریں علی والے، بر معاویہ لعنت۔ معاویہ نے تبرع کیا تھا مولا پر، معاویہ پر تبرع کریں علی والے۔ آئیے حضرات، جناب فرید مصطفیٰ صاحب کے بعد میں گزارش کر رہا ہوں اپنا ایک مہمان مداح اہل بیت جناب قائم مہدی صاحب، جو ممبئی سے تشریف لائیں اور اپنے کلام سنائیں۔ جشن امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام، آپ سبھی کو بہت بہت مبارک ہو۔ ایک ضروری خبر یہ کہ دار السلام تنزانیہ کے مشہور و معروف ذاکر اہل بیت جناب لیاقت علی چالو صاحب کا انتقال کل کی ڈیٹ میں ہو گیا ہے۔ ان کی مغفرت کے لیے آپ سبھی سے گزارش ہے کہ ایک سورہ فاتحہ پڑھ دیں۔ ایک مطلع چند اشعار آپ سبھی کو پیش کر رہا ہوں۔ امام حسن مصطفیٰ کی شان میں خدا کا عرش سے سب کو پیام آیا ہے، خدا کا عرش سے سب کو پیام آیا ہے، علی کے بعد سبھی کا امام آیا ہے، خدا کا عرش سے سب کو پیام آیا ہے، علی و زہرا مبارک ہو یہ خوشی تم کو، علی و زہرا مبارک ہو یہ خوشی تم کو، تمہاری گود میں حق کا کلام آیا ہے، تمہاری گود میں حق کا کلام آیا ہے، زمانے بھر کی خوشی نے ہے میرے لب چومے، زمانے بھر کی خوشی نے ہے میرے لب چومے، زمانے بھر کی خوشی نے ہے میرے لب چومے، میرے لبوں پہ حسن کا جو نام آیا ہے، میرے لبوں پہ حسن کا جو نام آیا ہے، فرشتے دینے مبارک زمین پر آئے، فرشتے دینے مبارک زمین پر آئے، فرشتے دینے مبارک زمین پر آئے، جہاں کے واسطے خیر الانام آیا ہے، جہاں کے واسطے خیر الانام آیا ہے، اسے سلام یوں کرتا ہے صبر ایوبی، اسے سلام یوں کرتا ہے صبر ایوبی، اسے سلام یوں کرتا ہے صبر ایوبی، خدا کے دی کی صلح کا نظام آیا ہے، خدا کے دی کی صلح کا نظام آیا ہے، بشکل مولا حسن سیدا کے آنگن میں، بشکل مولا حسن سیدا کے آنگن میں، میرے نبی کی خوشی کا پیام آیا ہے، میرے نبی کی خوشی کا پیام آیا ہے، تمام عمر نہ لب سے گئی وفا کی مہک، تمام عمر نہ لب سے گئی وفا کی مہک، زبان پہ میری جو نام امام آیا ہے،
زباں پہ میری جو نام امام آیا ہے. بابا زید بن سلوازن حسن کو دیکھ کے شرمائے حسن یوسف بھی, حسن کو دیکھ کے شرمائے حسن یوسف بھی, ملک یہ کہتے ہیں حسن تمام آیا ہے, ملک یہ کہتے ہیں حسن تمام آیا ہے. او خماری عشق حسن کی جو چھائی ایسا لگا, خمار عشق حسن کی جو چھائی ایسا لگا, ہمارے ہاتھ میں کوثر کا جام آیا ہے, ہمارے ہاتھ میں کوثر کا جام آیا ہے. مقطع سماعت فرمائیں ذرا. کہ مراد قائم رشق چمن کی پوری ہو, مراد قائم رشق چمن کی پوری ہو, مراد قائم رشق چمن کی پوری ہو, حسن کے در پہ حسن کا غلام آیا ہے, حسن کے در پہ حسن کا. مراد قائم رشق چمن کی پوری ہو, مراد قائم رشق چمن کی پوری ہو, حسن کے در پہ حسن کا غلام آیا ہے. بابا زید بن سلوازن حسن کو دیکھ کے شرمائے حسن یوسف بھی, حسن کو دیکھ کے شرمائے حسن یوسف بھی, حسن کو دیکھ کے شرمائے حسن یوسف بھی, ملک یہ کہتے ہیں حسن تمام آیا ہے, ملک یہ کہتے ہیں حسن تمام آیا ہے.